سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار اللهم ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا ما اهلكت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار اللهم ربنا اغفر لنا و لاخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما سمینا و عطانا غفران ربنا و علیکم
المسير وصلى الله على حبيبي محمد وعلى اصحابه اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم آج ایک بار پھر ہم ایک سال کے بعد اس امرالہ کے مقام پر پہنچے ہیں یہ تحصیل کوئٹا کے دور دراز علاقہ ہے جہاں پر آنا بہت مشکل ہے اور ہمارے ساتھ جو آج یہ جن لوگوں نے یہ فوڈ پیکج دیا آجی اکبر صاحب اور ان کے بھتیجے جو گزشتہ 27 تاریخ کو دنیا سے چلے گئے تھے آجی شبیر صاحب وہ ہمارے ساتھ آیا کرتے تھے آج وہ ہمارے میں موجود نہیں ہے آجی اکبر صاحب جو سابقہ وزیر تعلیم کالجز محمد مطلوب انقلابی خصوصی ہدایت پر اس علاقے میں گزشتہ 2-3 سالوں سے یہاں پہ لوگوں کو فوڈ پیکج دے رہے ہیں ہاں تو ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی صحت والی زندگی عطا فرمائے اور ان کے جو بھتیجے ہیں حاجی شبیر صاحب اور ہمارے جو محسن ہیں محمد مطلوب انقلابی صاحب اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے یہ آج تیسرے دفعہ ہم یہاں پہ آئے ہیں جب یہ آتے ہیں ہمیں ساتھ لے کر آتے ہیں گزشتہ سال یہ نہیں آ چکے تھے اور ان کے بھتیجے تھے آج وہ ہمارے ساتھ نہیں اللہ تعالیٰ ہو چکا ہے یہ محمد مطلوب انقلابی کا اس علاقے کے لوگوں کے لیے خصوصی ان کو ہدایت تھی کہ وہ جو علاقہ ہے امرال کا مقام وہ دور دراز علاقہ ہے وہاں پہ یہ کرونا کے دور کی بات ہے ان کا کہنا تھا کہ وہاں پہ ان کی کوئی لوگ وہاں پہ نہیں جا سکتے لہٰذا آپ لوگوں کو وہاں پہ جائیں ان لوگوں کو جو فوڈ پیکج ہے وہ ان کو مہیا کریں تو یہ انہیں کی خصوصی ہدایت پر یہاں آ رہے ہیں اور ہمیں امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی آتے رہیں گے اور ان کے وسیلہ سے ہماری دعا ہے کہ حاجی شبیر صاحب کو اور محمد مطلوب انقلابی صاحب کو اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور دیگر لوگوں کو ان کو رکشہ قدم چلنے کی توفیق عطا فرمائے میں اس موقع پر حاجی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے تھوڑے خیالات کا اظہار کریں اور جی حاجی صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز سامعین امرالہ اور میرے پریس کے بھائی غلام محمد جرال صاحب اور نثار اعظم راجہ صاحب اور معزز چودھری سجاد کریم صاحب چودھری لالا ایوب السلام علیکم گزارش یہ ہے کہ 2 سال پہلے مرحوم و مغفور محمد مطلوب انقلابی صاحب نے مجھے حکم کیا تھا کہ امرالہ ایک مشکل ترین جگہ ہے وہاں لوگ نہیں جاتے اگر ہو سکے تو آپ جائیں تو میں نے ان کے حکم پر لبیک کہا اور میں یہاں آیا تھا ساتھ میرا بیٹا ساجد بھی تھا ہم باپ بیٹا آئے تھے اور آپ پریس کے بھائیوں کا میں بہت مشکور ہوں کہ آپ نے میرا ساتھ دیا اور آپ یہاں آئے تو ہم نے جو ہو سکتا تھا ہم نے یہاں یہ سامان تقسیم کیا یہاں آنے کا مقصد اور یہ پریس کے بھائیوں کو ساتھ لانے کا مقصد کوئی پبلسٹی یا کوئی سیاسی عزائم نہیں ہے صرف ایک مرد سے جو کمٹمنٹ کی تھی وہ اب اس دنیا میں نہیں رہے اور میں چاہتا ہوں کہ جب تک میری زندگی ہے وہ کمٹمنٹ اسی طرح رہے اور اس کے بعد بھی میں کوشش کروں گا بیٹے کو ساتھ لانے کا مقصد یہ تھا کہ پچھلے سال بوجہ کرونا پاکستان ریڈ لسٹ میں تھا میں ٹریول نہیں کر سکتا تھا تو میں نے اپنے بھتیجے چودھری شبیر صاحب کو بھیجا تھا آج ان کو 21واں دن ہے کہ وہ ہم سے جدا ہو گئے ہیں اللہ ان کو غریق رحمت کرے آمین اور آنے کا مقصد صرف یہی ہے یا یہ جو آپ بھائیوں کو پریس والوں کو تکلیف دینے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اس کو دیکھ کر شاید کسی اور کے دل میں بھی یہ خیال آئے کہ یہ جو اللہ نے ہم پر کرم کیا ہے اس میں یہ جو ہمارے غریب لوگ ہیں ان کا بھی حصہ ہے بیوہ اور یتیموں کا حصہ ہے اور اللہ سب کو جن پر اللہ کا کرم ہے اللہ ان کو اس کی توفیق دے کہ وہ اپنا حصہ ادا کریں میں ایک دفعہ آپ کا بہت مشکور ہوں اور یہ جو مؤذن ہمارے ساتھ آئے ان سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ رمضان کے مہینے میں اور اس گرمی میں یہ سب لوگ یہاں آئے ہیں اللہ ان کا اور آپ کا آنا قبول فرمائے السلام علیکم میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو یہاں پہ جو فوڈ پیکج تقسیم کیا جا رہا ہے یہ بلا تخصیص نہ کوئی برادری نہ کنبہ نہ پارٹی یہ مطلوب انقلابی صاحب کی خصوصی ہدایت تھی کہ وہاں جو بھی ہے بلا تخصیص ان کو دینا ہے جن کو اس چیز کی ضرورت ہے کوئی اس کے ذہن میں رکھے کہ یہ کوئی سیاسی مقاصد ہے یا کیا ہے لیکن یہ بلا تخصیص بغیر پارٹی تو بغیر برادری سے یہ تقسیم کیا جا رہا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے تفعیل
आजी साहब को सेहत का अमला और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए, उनके बेटे को भी ज़िंदगी अता फरमाए लंबी और सेहत है, और आजी शबीर साहब मोहम्मद मुतलबी क़ाबी साहब को करवट करवट अल्लाह ताला जन्नत और दोस्त में आला मकाम अता फरमाए। इसके साथ ही हम आपसे इजाज़त चाहेंगे, अगर ज़िंदगी ने वफा की तो इंशाल्लाह अगले साल फिर आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। सजाद साहब दोस्तों सजाद साहब अस्सलाम वालेकुम। आज अकबर साहब अल्लाह ताला इन्हें लंबी उम्र अता फरमाए, इनका तल्लक सेंसा त्रिया से है, शेरमंडी त्रिया से है। तो आजी साहब का और मोहम्मद मुतलब इनकलाबी साहब का बहुत ही गहरा तल्लक था। इस इलाके में आज तो सड़क की सहूलत मैसर हो गई, माजी में रोड नहीं थी और बहुत मुश्किल ज़िंदगी थी। उस यहाँ के मकीनों की ज़िंदगी को मद्देनज़र रखते हुए मुतलूब इनकलाबी साहब ने आज अकबर साहब से जिक्र किया कि आप इस इलाके में बेरोज़गारी है, लोगों का ज़रिया मुआश नहीं है, तो इनकी अगर आपको मदद कर सकें तो मुझे बहुत खुशी होगी। आजी साहब ने इस कार्य खैर में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और लास्ट ईयर कोरोना की वजह से ये मुल्क में ना थे, रोने मुल्क थे, तो इन्होंने अपने भतीजे अल्लाह जन्नत नसीब करे अली शबीर साहब को यहाँ पर भेजा, उन्होंने ये एहसन फरीदा जो वो सर अंजाम दिया। इस दफ़ा ये फिर ख़ुद तशरीफ़ लाए हैं। इस पब्लिसिटी का मतलब या इस वीडियो का मतलब सिर्फ ये है कि दीगर मुहैया हज़रात उनमें मोटिवेशन पैदा करनी, ठीक है, कि अपने पड़ोस में, अपने गिरदोनवा में, अपने गांव में आप जिसकी जो छोटी मोटी मदद कर सकें, यही इंसानियत की खिदमत है और यही शायद आपकी बख्शिश का समां बनेगा। मैं इस दुआ के साथ अल्लाह ताला अजी साहब की उम्र दराज करे और इन्हें भी तौफीक दे और हमें भी तौफीक दे, ठीक है। तो इसी से इजाज़त चाहूँगा। दुआ मैं एक बात बताता चलूं कि ये जो सामान पड़ा हुआ है इसके बाद ना कोई वीडियो बनेगी ना कोई तस्वीर बनेगी कि ये किसको दिया जा रहा है, ये इन लोगों का काम है देना, हमने किसी को किसको दिया है या किसने लिया है इससे हमारा कोई सरोकार नहीं, ना ये इसकी तस्वीर बनेगी लेने वाले की, ना देने वाला का उसको दे रहा होगा, ये इन मकामी लोगों का हवाले कर दिया गया है। अब ये खुद जो मुस्तैक है उनको ये देंगे, ये कोई ना सोचे कि हम यहाँ पर तस्वीरें बनाएंगे देते हुए, ऐसी कोई बात नहीं, इंशाल्लाह ना पहले बनी थी ना आइंदा बनेगी। बहुत शुक्रिया।